बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वाई खबरें के साथ मैं हूं मन। ज़रा रुख करते हैं खबरों का। नज़ाकत अली चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला और राजपुर कबड्डी टूर्नामेंट 2025 का जोशीला आगाज़, करीब नौजवान की जदोजहद और इनामात की बारिश। बुरेवाला के चक नंबर 331 EB लिटन रोड पर और राजपुर कबड्डी टूर्नामेंट की तैयारियां 2025 की अरूज पर हैं। ये 3 रोज़ा इवेंट 7, 8 और 9 नवंबर को कबड्डी के शौकीनों के लिए एक्शन से भरपूर होगा, जो नौजवानों की सलाहियतों और इलाकाई इत्तेहाद को उजागर करेगा। स्पॉन्सर राना इंतज़ार अहमद ऑफ लाहौर की मदद से 65 किलो में 8 क्लब और 85 किलो में 4 क्लब मुकाबला करेंगे। 85 किलो विनर 1 लाख रुपये, 85 किलो रनअप 50,000 रुपये, 65 किलो विनर 30,000 रुपये, 65 किलो रनर अप 15,000 रुपये। मेहमान खसूसी राव फजल रहमान, राव तौसीफ, राव तनवीर चौहान। तमाम सहूलत जारी। खेलों का ये जश्न बुरेवाला को कबड्डी का मरकज़ बनाएगा। आइए खुशियाँ देखें। कहा की रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर अहमद मुस्तफ़ा गुज्जर खिदमत खल्क का हकीकी नमूना। बिहाड़ी की तिब्बी दुनिया में जब इंसानियत और हमदर्दी का नाम लिया जाता है तो डॉक्टर अहमद मुस्तफ़ा गुज्जर का नाम फ़ख्र से लिया जाता है। वो न सिर्फ एक माहिर डॉक्टर हैं बल्कि एक ऐसे तिब्बी खिदमतगार हैं जो हमेशा गरीब और ज़रूरतमंद मरीज़ों के लिए अपनी सहूलतें वफ़्त करते आए हैं। हलूसनियत डॉक्टर अहमद मुस्तफ़ा गुज्जर अक्सर औक़ात अपने क्लिनिक में कम खर्च या मुफ्त मशवरा और इलाज फराहम करते हैं। इनके पास आने वाले बहुत से मरीज़ ऐसे हैं जिन्हें अगर वो ना मिलते तो वो निजी महंगे इलाज के बोझ तले दब जाते। पेशेवराना महारत मरीज़ों के इलाज में डॉक्टर साहब की तशख़ीसी सिफ्त और मौसर मेडिकल फैसले काबिल तहसीन हैं। वो अमूमी अमराज के साथ साथ एमरजेंसी के मामलात में भी मुतवक्किल और मुनज़्ज़म रहते हैं। अवामी खिदमत डॉक्टर साहब ने कई मरतबा पोलियो, कोरोना और दीगर मकामी सेहत महामात में मुस्तफ़ीद शहरों को मुफीद या कम कीमत सर्विस फराहम की खसूसन काम तरजीह देती जाती है। काबिल भरोसा रवैया गाँव और शहर के बुजुर्ग ख़वातीन और नौजवान सब डॉक्टर अहमद मुस्तफ़ा गुज्जर की तवज्जो और शफ़क़त की तारीफ़ करते हैं। खबर शामिल करते हैं हमारे व्यारी से। ब्यूरो चीफ अल्ताफ़ हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर शाहद चन्नड़ की सालगिरह के मौका पर एक पुरमसरत तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें दोस्त अहबाब और मोअज़्ज़ज़ शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में सालगिरह का केक काटा गया और शरीक मेहमानों ने डॉक्टर शाहद चन्नड़ को दिली मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर शरीक शख्सियात में डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा चन्नड़, नायब सदर पाकिस्तान इत्तेहाद मीडिया कौंसल डिस्ट्रिक्ट बिहाड़ी, खालिद हुसैन चन्नड़, वसीम चन्नड़, अरबाज चन्नड़, मास्टर मज़हर खान चन्नड़, मोहम्मद शरीफ खान चन्नड़, अज़हर खान चन्नड़, रफ़ीक खान चन्नड़, वहीद मुराद चन्नड़, साजिद चन्नड़, एहसन चन्नड़, शाहद भट्टी, उमर खान चन्नड़, मुजाहिद खान चन्नड़, इसरार खान चन्नड़, इफ्तिखार चन्नड़, साकब मज़हर चन्नड़, गफूर खान चन्नड़, मुश्ताक खान चन्नड़ और इफ्तिखार कमियार अड्डा खिचीवाला शामिल थे। मेहमानों ने डॉक्टर शाहद चन्नड़ को नेक तमन्नों के साथ खूबसूरत तोहफ़े भी पेश किए और उनकी दराज़ी उम्र, कामयाबी और खुशियों भरी ज़िंदगी के लिए दुआएं की। लियारी के मशहूर व मरूफ सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियत और इंसान दोस्त रहनुमा मोहतरम शाहदुर रहमान बलोच साहब से इनके दफ्तर में नशे से छुटकारा इलाज गाहों हैप्पी लाइफ रिकवरी सेंटर सैयदाबाद लियारी के मोहतरम अमजद इकबाल बलोच साहब, तर्क मंशियात के इदारे अल जन्नत रिकवरी सेंटर के चेयरमैन मोहतरम अनीस अहमद बलोच साहब ने मुलाकात की। इस मौके पर फरजंद लियारी मोहतरम शाहद रहमान बलोच साहब ने नशे से छुटकारा इलाज गाहें, ईमानदारी और हलूस से नशे के महकूम लोगों की तालीम, तरबियत, अदाब, ज़िंदगी को खाना पीना, रहाइश को म्यारी और हक इंसानियत के मुताबिक बनाएं, मारपीट जबर जुल्म ना करें। मोहतरम शाहद रहमान बलोच साहब ने कहा कि इंसानियत की खिदमत ऐन इबादत है और एक इंसान को बचाना पूरी इंसानियत को बचाना है। मोहतरम शाहद रहमान बलोच साहब ने कहा कि नशे से छुटकारा इलाज गाहें माशाअल्लाह अपने खलूस मोहब्बत से अजीम किरदार अदा कर रहे हैं। वक्त और हालात का तकाजा है अपनी निगरानी में इनको खुसूसी तालीम, शऊर और आगाही, इल्म के साथ अदब, एहतराम, कारोबार की तरक्की, खुशहाली का दर्स दें, स्पोर्ट की तरफ राग़ब करें, इसी से हमारा माशरती कामयाबी है। जड़ावाला से डिप्टी ब्यूरो चीफ फ़हीमुर रहमान भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक चक नंबर 53 गाफे में मदीना मॉडल स्कूल और उम्मीद वेलफेयर सोसाइटी की स्मोक से मुतल्लक आगाही वाक। मदीना मॉडल के स्कूल के मासूम बच्चों के प्ले कार्ड्स ने तवज्जो हासिल कर ली। मदीना मॉडल स्कूल और उम्मीद वेलफेयर सोसाइटी ने मौजूदा मौसमी हालात और शदीद स्मोक के बायस बच्चों की सेहत को लाहक बढ़ते हुए खतरात के पेश नज़र गाही वाक का इनेकाद किया गया। वाक में शरीक नन्हे बच्चों ने मुख्तलिफ प्ले कार्ड्स उठाकर स्मोक के नुकसानात, साफ हवा की अहमियत और
ماحول دوست طرز زندگی کے حوالے سے عوام کی توجہ مبذول کروائی۔ معصوم بچوں نے اپنی میٹھی اور ننھی آوازوں میں لوگوں کو بتایا کہ اسموگ نہ صرف سانس کی بیماریوں کا باعث بنتی ہے بلکہ آنے والی نسلوں کی صحت پر بھی براہ راست اثر ڈالتی ہے۔ پلے کارڈز پر درج پیغامات نے شہریوں کو ماحول کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی طرف سوچنے پر مجبور کر دیا۔ اس موقع پر ڈائریکٹر مدینہ ماڈل اسکول نجیب اللہ نے بچوں کی کاوشوں کو امید کی کرن قرار دیتے ہوئے اسکول کی انتظامیہ اسٹاف کی کوششوں کو سراہتے ہوئے کہا، اسموگ کے خاتمے کے لیے گاہی ہی سب سے پہلا قدم ہے۔ انہوں نے اس اقدام کو صحت مند معاشرے اور روشن مستقبل کی طرف ایک مضبوط پیش قدمی بھی قرار دیا۔ بچوں میں ماحول دوستی کا شعور بیدار کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں، جلال پور پیروالا سے ہمارا نمائندہ خصوصی ملک بلال ڈاہا کی رپورٹ کے مطابق تھانہ صدر جلال پور پیروالا کی نامور ڈاکوؤں کے خلاف کارروائیاں، 2 افراد گرفتار۔ جلال پور پیروالا کا مغربی علاقہ شہرخان بیلا پولیس چوکی پر تعینات محمد زاہد ASI اور ان کی ٹیم کی اچھی کارکردگی مشہور و معروف دہشت کی علامت فرحان نامی شخص اور ان کا ساتھی ناجائز اسلحہ سمیت گرفتار ملزمان کو حراست میں لے کر جیل منتقل کرنے کے بعد FIR درج۔ پولیس کی اچھی پرفارمنس دکھانے پر شہری مطمئن، شہریوں کا مطالبہ ہے چوروں اور ڈاکوؤں کے خلاف مزید گھیرا تنگ کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاڑی سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف محمد ندیم بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ایشیا کے بڑے ادارے چلڈرن ہسپتال اینڈ انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ لاہور کی باصلاحیت دبنگ اور فرشناس سپروائزر آؤٹ ڈور ڈپارٹمنٹ شہزاد قاسم کی 24 سالہ مثالی خدمات کو خراج تحسین۔ شہزاد قاسم گزشتہ 24 برسوں سے خلوص، دیانتداری اور پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں سر انجام دے رہے ہیں۔ ان کے زیر نگرانی روزانہ سینکڑوں مریضوں کو بہتر انتظام، صفائی اور رہنمائی کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ میڈیکل ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر ٹیپو سلطان اور ڈین پروفیسر ڈاکٹر مسعود صادق نے شہزاد قاسم کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے وہ ادارے کے فخر اور عملے کے لیے رول ماڈل ہیں۔ شہزاد قاسم نے ہمیشہ اصول اور قانون کے مطابق کام کیا، دباؤ یا سفارش کے آگے نہ جھکنے والے فرشناس سپروائزر کے طور پر اپنی شناخت بنائی۔ ان کی نرم گفتاری، خوش اخلاقی اور خدمت خلق کا جذبہ انہیں ہر دل عزیز بناتا ہے۔ ان کی 24 سالہ خدمات محکمہ صحت کے لیے قابل سرمایہ ہیں، جو ثابت کرتی ہیں کہ ایمانداری اور خدمت کا جذبہ اداروں کی اصل طاقت ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاڑی سے ہمارے جنوبی پنجاب کے بیورو چیف نثار خان کیسرانی کی رپورٹ کے مطابق چودھری شافی حسین صوبائی وزیر کی ہدایات پر ندیم پہلوان کوآرڈینیٹر وزارت صنعت و تجارت کی قیادت میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ صوبائی وزیر چودھری شافی حسین کی ہدایت پر وزارت صنعت و تجارت کے کوآرڈینیٹر ندیم پہلوان کی قیادت میں پاکستان مسلم لیگ ہاؤس میں ایک کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کچہری میں عوامی مسائل سنے کے ان کے فوری حل کے لیے ہدایات جاری کی گئی۔ اس موقع پر حکومت پنجاب کی ویلفیئر اسکیموں کے تحت مستحق افراد کی راشن کارڈ رجسٹریشن مکمل کی گئی، جبکہ مختلف فلاحی معاملات میں عوام کو ریلیف فراہم کیا گیا۔ مزید برآں دھیرانی اسکیم کے تحت مستحق خاندانوں کی بیٹیوں کے لیے 2 لاکھ روپے تک کی مالی معاونت فراہم کرنے کا اہتمام کیا گیا تاکہ کم آمدنی والے گھرانوں کو عملی سہولت میسر آ سکے۔ تقریب میں نوید پہلوان، عثمان بٹ، مدثر جنجوعہ، حبیب الرحمان، وحید بٹ، حافظ طارق، محمد یوسف اور محترمہ زاہدہ شفیق سمیت دیگر سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ شرکا نے حکومت پنجاب کے عوام دوست اقدامات کو سراہا اور عوامی خدمات کے اس تسلسل کو قابل تحسین قرار دیا۔ 5 نومبر PRO خانیوال وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا محکمہ مال کو سرکاری وصولیوں پر فوکس کا حکم۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر سلمہ سلیمان کی زیر صدارت سرکاری وصولی اور پلس پروجیکٹ بارے اجلاس، غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کے گیر شکنجہ سخت کرنے کا اعلان۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو خالد عباس سیال، اسسٹنٹ کمشنر تحصیلداران اور ADLRs کی اجلاس میں شرکت۔ پنجاب پلس پروجیکٹ کے فوکل پرسن نے پلس کارکردگی پر بریفنگ دی۔ DC کے ریونیو ٹیم کو سختی سے ٹارگٹ مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ پلس پروجیکٹ گورنمنٹ کا پائلٹ پروجیکٹ ہے، کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ سروے ونڈا جات کی تعداد بڑھانے، نمبرداروں کو انگیج کرنے اور کمیونٹی سیشن منعقد کرنے کا بھی ٹاسک۔ پٹواریوں کو GIS میپنگ، سروے ٹیموں کو درست معلومات فراہم کے بھی احکامات۔ کسی پٹواری یا ریونیو آفیسر نے غیر قانونی انتقال یا فرض جاری کی تو کارروائی ہوگی۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی آرڈر پیروں پر سختی سے عمل درآمد کا بھی حکم۔ زرعی انکم ٹیکس اور لینڈ بیس ریکوری ٹارگٹس ہر صورت پورے کیے جائیں گے۔ جوڈیشل کیسز جلد نمٹانے کی ہدایت۔ پینڈنگ کیسز 7 دن میں مکمل کیے جائیں۔ 1 سال سے زائد زیرو التوا کیس کسی آفیسر کے اکاؤنٹ میں نہیں ہونا چاہیے۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر سلمہ سلیمان۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔